اللہ نے جب عالم ارواح میں پوچھا وہ کون ہے بندہ جو حفاظت کرے دین کی خاموش رہی سن کے بھی سب نبیوں کی روحیں سرور کی صدا لمحے ارواح میں گونجی لبیک الہی لبیک الہی لبیک الہی لبیک الہی سرور کی صدا عالم ارواح میں گونجی لبیک الہی ہر ایک سانس بھی میری ہر حکم تیرا پورا کروں گا میں الہی دیکھے گی میرا حوصلہ یہ ساری خدائی دیکھے گی میرا حوصلہ یہ ساری خدائی میں دین محمد کا چمن پھوں سے بھروں گا تن چیز ہے کیا دیکھنا سر پیش کروں گا لبیک الہی لبیک الہی سرور کی صدا عالم ارواح میں گونجی لبیک الہی لبیک الہی رب گویا ہوا بات فقط سر کی کہاں ہے قسمت میں تیری یوسف ثانی جو جوان ہے مقصود تو اس اکبر ذیشان کی بھی جان ہے مقصود تو اس اکبر ذیشان کی بھی جان ہے شہ بول کے دی کو یہ خزینہ بھی میں دوں گا اکبر سے جوان لال کا سینہ بھی میں دوں گا لبیک الہی لبیک الہی سرور کی صدا عالم ارواح میں گونجی لبیک الہی لبیک الہی پھر سن کے یہ سرور سے کہا رب جلینے منظور ہے تجھ کو کہ تیری نظروں کے آگے ہو جائیں سر دشت کسی لاش کے ٹکڑے ہو جائیں سر دشت کسی لاش کے ٹکڑے تقسیم شدہ لاش قاسم کو اٹھا کر شہ بول میں چنوں گا کلیجے سے لگا کر
خداوند نے ایسا ہی بگیسو کٹ جائیں گے دریا پجو عباس کے بازو، یہ عرض و سما دھوئیں گے سب خون کے آنسو، یہ عرض و سما دھوئیں گے سب خون کے آنسو۔ سرور نے کہا اتنے ستم کیسے سہے گا، ایک تیر جو ششماہ کی گردن پر لگے گا، کیا ایسی مصیبت میں بھی تو صبر کرے گا، کیا ایسی مصیبت میں بھی تو صبر کرے گا۔ شبیر پکارے میں تیرا شکر کروں گا، اصغر کا لہو دین کے چہرے پملوں گا، لبیک الہی لبیک الہی، سرور کی صدا عالم ارواح میں گونجے، لبیک الہی لبیک الہی۔ خداوند نے اے میرے غضنفر، کیا گزرے گی اس وقت تیرے غمزدہ دل پر، چھنتائے گی جب عینب کل سوم کی چادر، چھنتائے گی جب عینب کل سوم کی چادر۔ شہ بولے ہر ایک غم میں اٹھا پر ہوگی نانا موس کی تشہیر گوارا، بات آئی جو ارواح میں زینب کی ردا کی، ہر روح پہ تاری ہوئی اس وقت خاموشی، اور ہو گئے خاموش حسین ابن علی بھی، پھر عالم ارواح میں عابد کی صدا تھی، لبیک الہی لبیک الہی، پھر عالم ارواح میں عابد کی صدا تھی، لبیک الہی لبیک الہی۔ اللہ
سے یہ کہنے لگے عابد مضطر، بابا نے جو غم پائے دے صبر سے بڑھ کر، اب میرے بھی حصے میں غم و رنج عطا کر، اب میرے بھی حصے میں غم و رنج عطا کر، میں جلتی ہوئی آگ کے شولوں پہ چلوں گا، بے پردگی پھپھیوں کی بھی برداشت کروں گا، لبیک الٰہی لبیک الٰہی، پھر عالم ارواح میں عابد کی صدا تھی، لبیک الٰہی لبیک الٰہی، کاشف تھا یہ عابد کی زباں پہ، جب بابا بنائیں گے میرے مرقد اصغر، بابا کے لیے ہوگا کوئی توق نہ لنگے، بابا کے لیے ہوگا کوئی توق نہ لنگے، پر ہوں گے سلاسل میں میرے سینا، زندہ میں بناؤں گا میں جب قبر سکینہ۔